السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج آپ کی خدمت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک خوبصورت فرمان پیش کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بندوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو نہ نبی ہیں نہ شہید، پھر بھی انبیاء اور شہداء قیامت کے دن ان کے مرتبے پر رشک کریں گے جو انہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں ملے گا. لوگوں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو آپس میں ایک دوسرے کے رشتہ دار نہ تھے اور نہ آپس میں مالی لین دین کیا کرتے تھے، بلکہ محض اللہ کے دین کی بنیاد پر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. بخدا ان کے چہرے نورانی ہوں گے اور ان کے چاروں طرف نور ہی نور ہوگا، انہیں کوئی خوف نہ ہوگا اس وقت جبکہ لوگ خوف میں مبتلا ہوں گے، اور نہ کوئی غم ہوگا اس وقت جبکہ لوگ غم میں مبتلا ہوں گے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. سنو، جو اللہ کے دوست ہیں ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے. آج کے لیے اتنے ہی، اللہ حافظ.